السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ان الحمد للہ نحمدہ ونستعینہ من یہدہ اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا ہادی له واشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له وان محمدًا عبدہ ورسولہ یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا ونساء واتقوا اللہ الذی تساءلون به والارحام ان اللہ کان علیکم رقیبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك امرت وانا اول المسلمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد محترم ناظرین کرام, سامعین کرام, بزرگوں, دوستوں, ساتھیوں اور خواتین اسلام اور پیارے بچوں, میں نے آپ لوگوں کے سامنے سورہ نام سورہ نمبر 6 کی آیت نمبر 163 اور 164 تلاوت کی ہے. اس مناسبت سے میری تقریر کا عنوان ہے توحید کے اثرات. سامعین کرام, اللہ رب العالمین کا بے انتہا شکر اور احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کو توحید کی دولت سے مالا مال کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے ایمان کی دولت دی ہے. یاد رکھیے گا, سب سے بڑی دولت ایمان کی دولت ہے. یاد رکھیے گا, پوری دنیا کی دولت ایک طرف ہو جائے لیکن ایمان کی دولت, اسلام کی دولت ایک طرف ہو جائے تو وہ پلہ جو ہے وہ بھاری ہو جائے گا. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, جس نے پڑھ لیا وہ کامیاب ہے, اور اللہ تعالیٰ جس کے سینے کو چاہتا ہے اسلام کے لیے کھول دیتا ہے. فمن یرید اللہ ان یہدیہ یشرح صدرہ للاسلام, سورہ نام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 125. اللہ جس کا سینہ چاہتا ہے اسلام کے لیے کھول دیتا ہے. اگر ہم نے اور آپ نے کلمہ پڑھا تو اللہ کا شکر ادا کریں, جتنا بھی شکر ادا کریں بہت کم ہے. آپ غور کریں, دیکھیں, ہم نے جو کلمہ پڑھا ہے اس کے بہت سارے فائدے ہماری زندگی میں ہیں. آدمی جب ایک اللہ کو ماننے لگتا ہے اور ایک اللہ کی ماننے لگتا ہے تو اس کا کیا کہنا, وہ کسی سے نہیں گھبراتا, وہ چاہے جو ہو جائے صرف ایک اللہ پر بھروسہ کرتا ہے. تو توحید کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ وہ ایک اللہ کا ہو جاتا ہے. فاعلم انہ لا الہ الا اللہ, سورہ محمد سورہ نمبر 47 آیت نمبر 19. جان لیجئے کہ اکیلا معبود برحق اللہ ہے. اس لیے ہمیں اور آپ کو صرف ایک اللہ کو ماننا ہے اور ایک اللہ کی ماننا ہے. آپ دیکھ لیجئے, جو لوگ ایک اللہ کو نہیں مانتے وہ گھبرائے ہوئے ہیں. وہ کئی لوگوں کو مانتے ہیں, کئی لوگوں کو خوش کرتے ہیں, اور جب کئی کو خوش کریں گے تو مسائل کھڑے ہو سکتے ہیں. اور ایک اللہ کو ماننے کا فائدہ یہ ہے کہ انسانی زندگی پر بھی اس کا اثر نظر آتا ہے. اب آئیے غور کرتے چلیں, ہم اور آپ اگر ایک اللہ کو مانتے ہیں, کلمہ پڑھ لیا, تو اس کا فائدہ کیا نظر آئے گا؟ ہم نے اور آپ نے جو کلمہ پڑھا ہے اس کا فائدہ کیا ہے؟ اس کا فائدہ یہ ہے, توحید کی برکت یہ ہے, توحید کا اثر یہ ہے کہ دل کو اطمینان ملتا ہے. نہ دولت سے, نہ دنیا سے, نہ گھر آباد کرنے سے, نہ دولت سے, نہ دنیا سے, نہ گھر آباد کرنے سے تسلی دل کو ملتی ہے خدا کو یاد کرنے سے. الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, سورہ نمبر 13 آیت نمبر 28. وہ لوگ جو ایمان والے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کو مطمئن کر دیتا ہے. وہ لوگ جو ایمان والے ہیں ان کے دل اطمینان والے ہیں. سنو, اللہ کی یاد ہی سے دلوں کو اطمینان ملتا ہے. آدمی سوچتا ہے کہ گاڑی رہے, نام ہو جائے, مکان ہو جائے, دکان ہو جائے. جی نہیں, الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون, سورہ نام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 82. توحید کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ آدمی کو شانتی ملتی ہے, سکون ملتا ہے. آج لوگ سکون کی تلاش میں کہاں جا رہے ہیں, در در بھٹک رہے ہیں. وہ لوگ جو ایمان لائے اور شرک نہیں کیا تو انہی لوگوں کے لیے شانتی ہے, اور وہی لوگ ہدایت پر ہیں. اب غور کرتے چلیں, دیکھیں, شانتی کہاں ملے گی؟ شانتی توحید میں ہے. سویڈن ایک مالدار ملک ہے, وہاں کے لوگ خودکشی کر رہے ہیں, اپنے آپ کو مار رہے ہیں. ہر چیز موجود ہے لیکن ایمان والی شانتی نہیں ہے. کلمہ انہوں نے نہیں پڑھا, اپنے آپ کو ہلاک کر رہے ہیں, برباد کر رہے ہیں. تو توحید کا اثر یہ ہے آدمی کو شانتی نصیب ہو جائے.
سکون مل جائے، دلوں کو اطمینان مل جائے تو یہ بڑا فائدہ ہے۔ توحید کا اثر تو یہ ہے کہ آدمی جب ایمان والا ہو جاتا ہے تو مال و زر کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی، مال کی کوئی قیمت نہیں ہوتی، ایمان کی اصل قیمت ہوتی ہے۔ آپ غور کریں، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور فرعون کا جو مسئلہ تھا، فرعون نے جادوگروں کو بلایا، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تھے ایک طرف، دوسری طرف پوری قوم تھی، جادوگر تھے۔ جادوگر نے پہلے فرعون سے کہا تھا کہ اگر ہم جیت جائیں گے تو ہم کو انعام کیا ملے گا، تو فرعون نے کہا تھا کہ ہم قریبی بنا لیں گے اور ڈھیر سارا انعام دیں گے، تم ہمارے معزز ہو جاؤ گے۔ لیکن اس کے بعد کیا ہوا، جب جادوگروں نے اپنے کرتب دکھائے اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی لاٹھی سانپ بن کے تمام کرتب کو نگل گئی تو ان لوگوں کے سامنے حقیقت واضح ہو گئی، تمام جادوگر سجدے میں گر گئے، سجدے میں گر گئے اور اللہ پر ایمان لے آئے۔ جب اللہ پر ایمان لائے تو ان کی حالت کیسی ہو گئی، آپ غور کریں دیکھیں، ایمان لانے سے پہلے حالت تھی مال کی محبت، اور ایمان لانے کے بعد حالت ہو گئی اللہ کی محبت۔ تو جو ایک اللہ والا ہو جاتا ہے، دنیا کی محبت اس سے ختم ہو جاتی ہے اور دنیا کی محبت میں نہیں لگا رہتا۔ سچا توحید والا وہی ہے کہ اس نے ایمان کی دولت حاصل کر لی ہے۔ میرے بھائیو، آئیے غور کریں، دیکھیں کیا مناظرہ ہوا، کیا بات چیت ہوئی، اور فرعون کے درمیان اور جادوگر کے درمیان کیا مسئلہ ہوا۔ قال آمنتم له قبل ان اذن لكم ان هذا لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن ايديكم وارجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن اينا اشد عذاب وابقى قالوا لن نصرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما انت قاض انما تقضي هذه الحياه الدنيا انا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما اكرهتنا عليه من السحر والله خير وابقى۔ اس کی ترجمانی کر رہا ہوں کہ جب جادوگر لوگ سجدے میں چلے گئے، ایمان والے ہو گئے، تو فرعون نے کہا تم لوگ ایمان لے آئے میری اجازت کے بغیر، تمہارے بڑے جادوگر نے تم پر اثر کیا ہے، یعنی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی نعوذ باللہ اس نے جادوگر کہا، فرعون نے جادوگر کہا۔ فرعون نے جادوگروں سے کہا ہم تمہارے ہاتھ پاؤں الٹے کاٹ دیں گے اور کھجور کے تنے میں لٹکا دیں گے، تم جان لو گے ہم سب سے زیادہ سخت عذاب دینے والے ہیں۔ اب دیکھیے، جب آدمی توحید والا ہو جاتا ہے، تکلیف سے نہیں ڈرتا، پریشانی سے نہیں گھبراتا، پریشان نہیں ہوتا ہے، جتنی بھی مصیبتیں آئیں سب کو جھیل جاتا ہے، پریشانی کو اٹھا لیتا ہے، گھبراہٹ اس کی ختم ہو جاتی ہے، اس وقت استقامت دل کے اندر آ جاتی ہے، اللہ حوصلہ دے دیتا ہے، تکلیف برداشت کرنے کا اس کے اندر جذبہ پیدا ہو جاتا ہے۔ فرعون جس سے دنیا کانپتی تھی، جادوگر جب ایمان والے ہو گئے تو اللہ نے ایک الگ سی طاقت ان کے اندر رکھ دی، یعنی وہ ایمان کی طاقت ہے۔ ان لوگوں نے یہ کہا بس ہم ترجیح دینے والے نہیں ہیں تم کو، کیونکہ ہمارے پاس واضح نشانیاں آ چکی ہیں، تم کو جو کرنا ہے کر لو، دنیاوی معاملے میں تم فیصلہ کر سکتے ہو، تمہارے ہاتھ میں ہے یہ دنیاوی زندگی کا فیصلہ، لیکن ہم تو اپنے رب پر ایمان لے آئے، ہم غلطی پر تھے، تم نے ہم کو مجبور کیا تھا، اور ہمارا رب بہتر ہے اور ہمیشہ باقی رہنے والا ہے۔ سورہ آراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 126، وما تنقم منا الا ان آمنا بآیات ربنا لما جاءتنا ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین۔ جادوگروں نے فرعون سے کہا کہ تم ہم سے بدلہ اس لیے لیتے ہو کہ ہم ایک اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، ہم ایک اللہ کو ماننے والے ہو گئے، لیکن ہم تو پھرنے والے نہیں ہیں۔ میں ترجمانی کر رہا ہوں، پھر ان لوگوں نے دعا کی اے ہمارے رب ہم پر صبر کو اڈیل دے اور ہمارا خاتمہ اسلام پکڑ۔ تو میرے بھائیو، جو توحید والا ہو گیا ہمیشہ دعا کرتے رہے کہ خاتمہ اسلام پر ہو، اللہ ہم سب کا خاتمہ اسلام پر کر دے، آمین۔ اللہ تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے ہم نے اسلام کی دولت دی ہے، ایمان کی دولت دی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسا نبی عطا کیا ہے، اس پر جتنا بھی تیرا شکریہ بہت کم ہے، ہم ادا ہی نہیں کر سکتے۔ میرے بھائیو، غور کرنے کی بات ہے کہ جب آدمی توحید والا ہو جاتا ہے، ایک اللہ کو ماننے والا ہو جاتا ہے، تو دنیاوی نعمتوں کو ٹھکرا دیتا ہے، دنیاوی تکلیفوں کو بھول جاتا ہے، اس کے اندر صبر کا مادہ پیدا ہوتا ہے، پھر وہ بڑے بڑے ظالم بادشاہ سے بھی ٹکرا جاتا ہے، اس کے اندر ہمت پیدا ہو جاتی ہے۔ تو یہ توحید کا اثر ہے، یہ توحید کی برکت ہے۔ اس لیے ہم اور آپ اپنے کلمے کو مضبوطی کے ساتھ پکڑے رہیں، گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آپ غور کر لیں، توحید والی عورت کا کیا ہوا؟ مسند احمد جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 309-310، حدیث نمبر 2821-2821، نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر گئے
تو خوشبو سونگھنے کو ملی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ما ھذہ الرائحۃ الطیبہ، یہ بہترین خوشبو کہاں سے آ رہی ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جبریل امین نے کہا ھذہ رائحۃ معشۃ ابنۃ فرعون واولادہا، یہ تو فرعون کی بیٹی کو کنگھی کرنے والی عورت اور اس کے بچوں کی خوشبو ہے۔ واقعہ کیا ہے؟ فرعون کی بیٹی کو ایک عورت، توحید والی عورت، ایک اللہ کو ماننے والی عورت کنگھی کر رہی تھی۔ ایک مرتبہ کنگھی نیچے گر گئی تو اس عورت نے کہا اللہ، تو فرعون کی بیٹی نے کہا اللہ سے مراد میرے ابا کیا؟ اس نے کہا نہیں، اللہ سے مراد جو میرا اور تیرے باپ کا بھی رب ہے۔ تو کہا میں اپنے ابا کو بول دوں گی۔ تو اس لونڈی نے کہا بول دیجئے، بالآخر بول دیا گیا۔ فرعون نے بلایا اور پوچھا میرے علاوہ بھی کوئی رب ہے؟ تو بولے ہاں، جو میرا اور آپ کا رب ہے اللہ۔ آج کلمہ پڑھنے کی وجہ سے لوگ پریشان کر رہے ہیں، ویسے ایک اللہ کو ماننے کی وجہ سے لوگ انتقام لے رہے ہیں، بدلہ لے رہے ہیں۔ یہ پرانا سلسلہ چلا رہا ہے، لیکن ایمان والے پیچھے نہیں ہٹتے، جان دے سکتے ہیں، ایمان نہیں دے سکتے۔ فرعون نے کیا کیا؟ چاندی کے برتن میں تیل گرمایا، پھر اسی طرح پیتل کے برتن میں تیل کو گرم کیا اور پوچھا تمہاری آخری خواہش کیا ہے؟ کہا میری آخری خواہش یہ ہے کہ میری ہڈی کو اور میرے بچوں کی ہڈیوں کو ایک ساتھ قبر میں رکھ دیا جائے اور ایک ایک کر کے اس جلتے ہوئے تیل میں بچے کو ڈالا گیا، سامنے ہوا۔ آج بھی دیکھ لیجئے، آگ میں ڈالا جا رہا ایمان والوں کو، اس کی آزمائش ہوتی ہے، پریشان کیا جا رہا ہے۔ جان لے سکتے ہیں لیکن ایمان نہیں لے سکتے، ہم جان دے سکتے ہیں لیکن ایمان نہیں دے سکتے، اس کا سودا نہیں کر سکتے۔ کیا ہوا؟ ایک آخری بچہ تھا جو دودھ پی رہا تھا، تقاعست من اجلی، اس بچے کی وجہ سے وہ عورت پیچھے ہٹی تو اس بچے نے ماں کی چھاتی چھوڑ دی، پستان چھوڑ دیا، دودھ پینا چھوڑ دیا۔ تو کہا یا ام اقتحمی فإن عذاب الدنیا اهون من عذاب الآخرة، امی جان تو مجھے لے کر تیل میں کود جا، کیونکہ دنیا کا عذاب آخرت کے مقابلے میں بالکل ہلکا ہے۔ فاقتحمت، پھر وہ عورت اس بچے کو لے کر تیل میں کود گئی۔ دیکھیے صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے، اگر توحید مضبوط ہے نا تو اس کا اثر نظر آئے گا۔ آدمی صبر کرتا ہے، جان دے دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے کیا انعام رکھا ہے۔ تو توحید والوں کے لیے بڑا انعام ہے یہ انعام کہ نبیوں کے نبی، ولیوں کے ولی، سب کے سردار نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پر گئے تو خوشبو سونگھنے کو ملی ہے۔ تو یہ صبر کا پھل ہے، صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے، صبر کا پھل بے حساب ملتا ہے۔ اور توحید پر اگر جان چلی گئی تو کیا کہنا۔ اللہ سے دعا کریں اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر کرے، آمین۔ آپ غور کریں، دیکھیں آدمی کے اندر کس طریقے سے سادگی آ جاتی ہے۔ اگر وہ توحید والا ہے تو اس کی برکت صاف طور پہ نظر آئے گی۔ ایک حدیث پر غور کرتے ہیں، صحیح بخاری کتاب الجنائز کتاب نمبر 23 حدیث نمبر 1274 1274، عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کھانا لایا گیا۔ دوسری اور روایت میں ہے کہ وہ روزے سے تھے، کھانا لایا گیا، اب وہ یاد کرنے لگے۔ دیکھیں توحید والے ہو گئے تو سادگی کیسے آ جاتی ہے، توحید کی برکت۔ تو وہ یاد کرنے لگے، یاد کیا مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور کہا فلم یوجد لہ ما یکفن فیہ الا بردہ، مصعب بن عمیر جو مجھ سے بہتر تھے ان کو پورا کفن بھی نصیب نہیں ہوا۔ مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون ہے؟ یہ مدینہ میں پہلے مبلغ اسلام ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو مبلغ بنا کے بھیجا تھا۔ جوانی میں اسلام قبول کیے، گلی سے گزرتے تو خوشبو آ جاتی تھی اور جب اسلام کے اندر آ گئے تو سادگی آ گئی۔ یہی ہے تو توحید کی برکت۔ اور ایک سال محنت کیے، ہر گھر میں اسلام داخل ہو گیا، کوئی نہ کوئی اسلام قبول کرنے والا تھا ہی۔ جب وہ دنیا سے رخصت ہوئے، شہید ہوئے غزوہ احد میں، تو ان کی حالت کیا ہے، پورا کفن بھی نصیب نہ ہوا۔ پاؤں کی طرف اگر کفن لایا جاتا ہے تو سر کھل جاتا ہے، سر کی طرف کفن آتا ہے تو پاؤں کھل جاتا ہے، بالآخر یہی ہوا، سر کو ڈھانک دیا جائے اور پاؤں کی طرف گھاس ڈال دی جائے، ایسا ہی ہوا، پورا کفن نصیب نہیں ہے۔ تو عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان صحابہ کو یاد کر کے رونے لگے، ان کو یاد کر رہے ہیں۔ پھر اسی طرح انہوں نے حمزہ کو یاد کیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ بھی شہید ہوئے غزوہ احد 3 ہجری میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ چچا ہیں، ان کی بوٹی بوٹی کی گئی، جان دے دی لیکن ایمان سے سودا نہیں کیا۔ فلم یوجد لہ ما یکفن فیہ الا بردہ، ان کو بھی پورا کفن نصیب نہیں ہے۔ اس کے بعد عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں لقد خشیت ان یکون قد اجلت لنا طیباتنا حیاتنا فی الدنیا، ہم لوگوں کو ڈر لگ گیا، لیکن ہم اور آپ ڈرتے کہاں ہیں، توحید آ جائے اور توحید
एकदम पक्का हो जाए, दिल के अंदर बैठ जाए, तो सादगी आ जाती है। बोले हम लोगों को तो डर लग गया, इतना बेहतरीन खाना दुनिया ही में मिल रहा है, ये नेमतें दुनिया ही में नसीब हो रही, आखिरत में मिले ना मिले घबराहट हो गई। फिर रावी बयान करते सुम मजा आला यब की, फिर वो रोने लगे। तो ये तौहीद की दौलत है कि आदमी के अंदर अगर एक अल्लाह की मोहब्बत बैठ जाए और उसने एक अल्लाह को माना है तो दुनिया की सारी तकलीफें हेज है, और दुनिया की नेमतों को देखकर भी वो घबरा जाता है कि आखिरत में मिले कि ना मिले। तो अब्दुलरहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बड़े मालदार थे, तो वो रोने लगे कि बेहतरीन खाना मिल रहा है, उन बेचारों को तो नसीब भी नहीं था। मुसअब बिन उबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को पूरा कफन नसीब नहीं हुआ, हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को पूरा कफन नसीब नहीं हुआ, हम लोगों को तो बेहतरीन खाना मिल रहा है। मेरे भाइयों, तो हमने कलमा पढ़ा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इसलिए हमारी ज़िंदगी में भी सादगी आनी चाहिए, शो ऑफ नहीं, रियाकारी नहीं, दिखावा नहीं, जो मिल जाए अल्लाह का शुक्र। याद रखिए, अगर तौहीद दिल के अंदर बैठ गया तो आदमी की ज़िंदगी में शुक्र और सब्र आ जाता है। एक वाक्या सुनाना चाहूँगा, सब्र, हम और आप सब्र करें उसका फल मीठा होता है। सही मुस्लिम किताब फ़ज़ाइल सहाबा किताब नंबर 44 हदीस नंबर 2144, उम्मे सुलैम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का बेटा दुनिया से चला गया, गुजर गया। अबू तलहा अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उनके शौहर घर पर आए तो उम्मे सुलैम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने घर वालों से कहा, ला तुहद्दिसु अबा तलहा बिइब्निही हत्ता अकूना अना उहद्दिसहु, तुम लोग अबू तलहा से बात मत करना, मैं खुद बात करूँगी। इससे यह पता चला मियाँ बीवी दोनों एक दूसरे के दिमाग को समझे, अगर समझ लिया है तो घर जन्नत बना हुआ, और अगर नहीं समझा तो घर जहन्नम बना हुआ है। उसके बाद क्या हुआ, जब वो घर पर आए फ़कर रबत इलैहि आशा, तो रात का खाना खिलाया, सुम्मा तसन्नात लहु अहसना मा काना तसन्नहु क़ब्ल ज़ालिक, फिर वो रात में बनी संवरी, इससे पहले कभी बनी संवरी नहीं थी। फिर इसी तरह रात में मियाँ बीवी मिले भी, उसके बाद उम्मे सुलैम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने यह कहा, या अबा तलहा अरअयता अन्न क़ौमन आरु आरियतहुम अहल बैतिन फ़तलबू आरियतहुम अलहुम अयमनाउहुम, अबू तलहा ये बतलाइए अगर कोई अमानत रखे और अपनी अमानत वापस लेना चाहे तो देना है कि नहीं देना है। बोले बिल्कुल देना है। फ़ाहतसिब इब्नक, बेटा भी अल्लाह की अमानत था, अल्लाह ने ले लिया। देखा आपने, ये तौहीद की बरकत है। इतनी सब्र वाली औरत, इतना सब्र, अल्लाह अकबर। बताइए वो घराना कैसा घराना रहा होगा जिसके ऊपर तौहीद का असर है, अल्लाह पर भरोसा, अल्लाह ने बेटा दिया था, अल्लाह ने बेटा ले लिया। चीखी नहीं, चिल्लाई नहीं, बताया नहीं, रोई नहीं, धोई नहीं, सब्र किया। वो गुस्से में भी आ गए अबू तलहा अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, क्यों नहीं बताया? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक ये बात पहुंची, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, बारकल्लाहु लकुमा फी गाबिर लैलतकुमा, अल्लाह तुम दोनों के रात के मिलने में बरकत अता फरमा। मालूम है आपको, ये सब्र का फल है कि उम्मे सुलैम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को 9 बच्चे हुए और सब हाफिज़े कुरान थे। तो सब्र का फल मीठा होता है। तो ये तौहीद की बरकत है। आदमी के अंदर अगर तौहीद आ जाए तो आदमी घबराता नहीं है, सब्र करता है, अल्लाह का शुक्र अदा करता है, जजा फजा नहीं करता, तकलीफ़ में परेशान नहीं होता, ख़ुदकुशी नहीं करता। लेकिन जिसके दिल में तौहीद नहीं है तो वो ख़ुदकुशी कर लेता है, अपने आप को मार लेता है, तकलीफ़ को बर्दाश्त नहीं करता। ये तो दुनिया के अंदर रीति है, रिवाज है। खुशी के साथ दुनिया में हज़ारों गम भी होते हैं, जहाँ बजती है शहनाई वहाँ मातम भी होते हैं, इसलिए घबराने की कोई बात नहीं है। अगर आदमी के अंदर तौहीद आ जाए और सच्ची तौहीद आ जाए, कलमा पढ़ लिया है, तो वो सिर्फ आखिरत की फ़िक्र करता है, दुनिया की फ़िक्र नहीं है। अल्लाह तो दुनिया देगा ही, अगर हम आखिरत की फ़िक्र करें, वहाँ की तैयारी करें, तो दुनिया तो मिलेगी ही। आप गौर करें, अल्लाह ताला इस्लाम की दौलत किसको दे देता है? फिरौन ने इस्लाम को मिटाना चाहा, फिरौन की बीवी आसिया को अल्लाह ताला ने इस्लाम की दौलत दे दी, घर के अंदर इस्लाम को पहुंचा दिया। तो तौहीद वाले दुआ क्या करते हैं? जन्नत की फ़िक्र। सूरह तहरीम सूरह नंबर 66 आयत नंबर 11, इसकालत रब्बिबनली इंदक बैतन फिल जन्नत वनजनी मिन फिरौन व अमलिही वनजनी मिनल क़ौमि ज़ालिमीन। फिरौन की बीवी ने कहा, मेरे रब तू अपने पास जन्नत में घर बना, घर का लफ्ज़ है, जन्नत में घर बना, और मुझे फिरौन से और उसकी ज़ालिम कौम से निजात दे दे। तो अल्लाह वाले तौहीद वाले दुआ करते हैं और अल्लाह ताला उनकी दुआ को सुनता है, और तौहीद वाले के लिए जन्नत है। इसलिए मेरे भाइयों, हमें और आपको अपनी तौहीद मजबूत करना, एक अल्लाह पर भरोसा मजबूत करना, आजमाइशों से कभी नहीं घबराना चाहिए। अल्लाह ताला आजमाते हैं मुख्तलिफ तरीके से,
تاکہ آدمی ایمان میں پکا ہو جائے، توحید میں پکا ہو جائے، اور دنیا ہی میں تکلیف دے کر اللہ آزماتے ہیں تاکہ جنت میں اور اونچا مقام مل جائے۔ اور آزمائش مختلف طریقے سے ہوتی ہے۔ سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 155 سے 157 تک پڑھیے۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ۔ ہم تم کو آزمائیں گے ڈر کے ذریعے، بھوک کے ذریعے، مالوں میں کمی کر کے، جانوں میں کمی کر کے، پھلوں میں کمی کر کے۔ پانچ چیزوں کا تذکرہ ہے۔ ڈر کے ذریعے مومن کبھی نہیں گھبراتا، صرف اللہ سے ڈرتا ہے اور اللہ کا ہو کے رہتا ہے۔ دنیا والے ڈرانا چاہتے ہیں لیکن وہ ڈرتا نہیں۔ یہی تو توحید کی برکت ہے، کسی سے نہیں ڈرتا۔ اور جو اللہ کا ہو جاتا ہے پھر اس کے لیے کیا کہنا۔ تو آگے کہا بھوک کے ذریعے بھی آزمائش ہوگی، پورا کھانا نصیب نہیں ہوگا۔ صحابہ کرام کی زندگی سے لے لیجئے، کہاں ان کو پورا کھانا نصیب ہوتا تھا، کہاں ان کو پورا کھانا ملتا تھا۔ پھر اسی طریقے سے جانوں میں کمی کر کے، مالوں میں کمی کر کے، چہیتے کا، پیارے کا، لاڈلے کا انتقال ہو جائے گا۔ لیکن صبر کرنا۔ مالوں میں کمی کر کے تجارت شروع کی تھی، پوری تجارت بیٹھ گئی، پوری دکان بیٹھ گئی۔ پھلوں میں نقصان ہو گیا، تیار ہو رہا تھا پھل، نقصان ہو گیا، اولے گر گئے، پھل نقصان میں آ گئے، کھیتی نقصان ہو گئی۔ پھل پکے ہوئے تھے، توڑنے والے تھے، لیکن اس سے پہلے ہی آفت آ گئی، نقصان ہے۔ لیکن مومن کے لیے صبر ہے۔ آگے کہا آپ خوشخبری سنا دیجئے جو لوگ صبر کرتے ہیں۔ جب بھی مصیبت آتی ہے تو یہی کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم اللہ کے لیے اور اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کے لیے ہی ان کے رب کی طرف سے رحمتیں ہیں، نوازشیں ہیں، اس لیے صبر کیجئے۔ اور یہی لوگ سیدھے راستے پر ہیں۔ تو دیکھا آپ نے توحید کے اثرات، اگر ہم اور آپ ایک اللہ کو مانتے ہیں اور ایک اللہ کی مانتے ہیں تو گھبراہٹ ختم، دل کے اندر اطمینان، سکون، ہمت، اور دنیا کی جتنی بھی محبت ہے سب آدمی نکال دیتا ہے، دنیا کی نعمتوں کو ٹھکرا دیتا ہے، آخرت کی تیاری کرتا ہے۔ اس لیے میرے بھائیو اپنے اندر اس کے اثرات کو لائیے۔ قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ و بذلک امرت و انا اول المسلمین۔ آپ کہہ دیجئے میری نماز، میری قربانی، میرا جینا، میرا مرنا رب العالمین کے لیے، جس کا کوئی شریک نہیں، مجھے اسی کا حکم دیا گیا، اور میں مسلمانوں میں پہلا مسلمان ہوں۔ میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ توحید کے اثرات پوری طریقے سے ہماری زندگی میں لانے کی توفیق دے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو توحید کا پورا اثر قبول کرنے کی توفیق دے، توحید کی برکتیں ہماری زندگی میں دکھا دے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔